اسلام علیکم دوستو, آج سے ہم مقالات حکمت کی سیریز شروع کرنے جا رہے ہیں جو کہ بابا جی سرکار صوفی برکت علی نے لکھے ہیں. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ سیریز پسند آئے گی. پلیز دوستو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو اور میں اس طرح کی اور بھی اچھی اچھی ویڈیو بنا بنا. قرآن کی تعمیل میں ڈرنا کفر اور مرنا شہادت ہے. کافر سے بدتر اور شہید سے بہتر کوئی موت نہیں. بلبل گایا کرتی ہے پروانہ جلا کرتا ہے. گانا کبھی ختم نہیں ہوتا اور جلنا ایک دم کی بازی ہے. گندگی نے کوے کو نکما کر دیا ورنہ وہ بھی ایک پرندہ ہے اور باز بھی. موتی ہر پرندے کی خوراک نہیں, سیمرغ ہی موتی کھاتا ہے اور پچاتا ہے. شیطان سالک کا اگر مجذوب ہوتا کبھی مردود نہ ہوتا. سالک کے حکم اور مجذوب پہ محبت غالب ہوتی ہے. حکم محبت کی کبھی برابری نہیں کر سکتا.